پہلا قومی مومنٹ کے زیر اہتمام سانحہ 30 ستمبر حیدرآباد اور 1 اکتوبر کراچی، 1988 کے شہدا کی برسی کی 25ویں برسی کراچی سمیت ملک بھر میں انتہائی عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ برسی کے سلسلے میں ملک کے چاروں صوبوں گلگت بلتستان آزاد کشمیر میں ایم کیو ایم کے دفاتر میں اجتماعات ہوئے۔ مرکزی اجتماع 90 کراچی سے متصل لال قلعہ گراؤنڈ میں ہوا، جس میں ایم کیو ایم کے رہنماؤں، کارکنوں اور شہدا کے عزیز و اقارب نے شرکت کی۔ دوسرا مرکزی اجتماع حیدرآباد پکا قلعہ میں منعقد ہوا۔ لندن میں ایم کیو ایم انٹرنیشنل سیکرٹریٹ میں بھی سانحہ حیدرآباد کے شہدا کی برسی منائی گئی۔ ایم کیو ایم کے زیر اہتمام سانحہ 30 ستمبر حیدرآباد اور 1 اکتوبر کراچی، 1988 کے شہدا کی 25ویں برسی پر اجتماع کا انعقاد کیا گیا۔ مرکزی اجتماع کراچی کے لال قلعہ گراؤنڈ، حیدرآباد کے پکا قلعہ گراؤنڈ میں ہوئے، جن میں رابطہ کمیٹی، اراکین اسمبلی، کارکن اور شہدا کے رشتہ داروں نے شرکت کی۔ شہدا کی قبروں پر فاتح خوانی کی گئی، جبکہ سندھ، پنجاب، بلوچستان، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور آزاد کشمیر میں قرآن خوانی کے اجتماع ہوئے۔ کیا یا اللہ ان تمام گروہوں کو حدیثاً تحفۃً نذرانۃ پیش کرتے ہیں، اللہ قبول۔